बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 31 जुलाई और पाकिस्तान में जुमेरात की शाम। आज की अहम तरीन खबरों में सबसे पहले फैसलाबाद में सजाओं की बारिश। जी हां, 9 मई के 3 झूठे मुकदमों में आज फैसलाबाद में सजाओं की बारिश हुई है। 108 अफराद को सजाएं दे दी गई हैं। ऐसे ऐसे नाम के आप हैरान हो जाएंगे। सजाएं तो खैर आजकल रोज ही हो रही हैं, सजाओं का मौसम भी है और सजाएं भी 10 साल से आजकल कम नहीं होती। 10 साल क्यों? क्योंकि फील्ड मार्शल साहब कम से कम 10 साल और रहना चाहते हैं, इसलिए 10 साल का आजकल सीजन है। हर चीज 10 साल के लिए की जा रही है। आप देखेंगे जो मंसूबा है, जो प्लान है, जो सजा है, वो 10 साल के लिए दी जाती है। जज का नाम कुछ भी हो, आज जावेद इकबाल शेख जज थे फैसलाबाद के अंदर, लेकिन सबको पता है कि पीछे बैठे हुए बड़े जज फील्ड मार्शल साहब ही। सजाएं जैसे मैंने कहा कि रोजी होती हैं, लेकिन आज का मुकदमा बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जिन जिन लोगों को जिन वजूहात पर जैसे जैसे सजा दी गई और फिर जिन लोगों को छोड़ना पड़ा या चंद को छोड़ा, वो भी बहुत ही मुनफरद और इंटरेस्टिंग है। एक एक करके आपके सामने रखते हैं और आप ये जो नई चलने वाली फिल्म है, इसके ऊपर सर भी धुनेंगे, हंसेंगे भी, परेशान भी होंगे और ख़ुद सोचेंगे कि हमारे मुल्क को और हमारे अदालती सिस्टम को फील्ड मार्शल साहब और उनके साथियों ने कहाँ पर लाकर खड़ा कर दिया है। सबसे पहले तो 108 अफराद को सज़ा दी गई है और इनमें सज़ा जिनको आज मिली है उनमें कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब, कौमी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी लीडर जरताज गुल और सेनेट में तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर शिबली फराज। इनको 10-10 साल की सज़ा सुनाई गई है। आप सबको पता है कि आजकल मैंने जैसे कहा कि 10 साल का सीज़न चल रहा है, तो इससे कम पर तो काम बन नहीं सकता, लेकिन टोटल 108 है। ये मैंने आपके सामने 3-4 नाम रखे। साहबजादा हामिद रज़ा को भी 10 साल की सज़ा सुनाई गई है और भी बहुत सारे हमारे जो अकाबरीन, इसके अंदर एक लिस्ट है, ये आपके सामने रख देते हैं। ये पेज ये आप खुद देख लीजिए। इस लिस्ट में अब किसका नाम लें और किसका नाम ना लें, 108 लोगों को इसमें सजाएं दी गई। कोई एमएनए, कोई एमपीए जो सामने आया है उसको, जो वहाँ से 500 किलोमीटर दूर रहता है उसको भी, जो 1000 किलोमीटर दूर रहता है उसको भी, कोई छोड़ा नहीं गया। सबको 10-10 साल की सज़ा सुनाई गई। अब ये जो सज़ा सुनाने वाला किस्सा है ये तो आपके सामने रखते हैं सबसे पहले, लेकिन पहले किनको सज़ा नहीं सुनाई गई इस मुकदमे के अंदर वो आपके सामने रख दें। सबसे पहले तो प्रेस कॉन्फ्रेंस वाला फार्मूला बहुत बेहतरीन चला है। मसलन आपको याद होगा कि जिन लोगों ने, जैसे फिरदौस आशिक अवान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर गई थी, वो बच गई। इसके साथ साथ फ़याज़ुल हसन वो बच गए। इसके साथ साथ फ़रख हबीब बच गए, मुराद रास बच गए। एक तो ये ज़हन में रखिए कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस फार्मूला था वो इस मुकदमे में भी काम आया। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस फार्मूले वाले थे वो बच गए। उसके बाद जिनसे ज़बरदस्ती बयानात लिए गए थे, जिनमें ज़ाहिर है असद उमर साहब भी थे, फवाद चौधरी साहब ने भी ट्वीट किया था, वो भी इसमें बच गए। अच्छा, फवाद चौधरी साहब का केस बहुत ही इंटरेस्टिंग है और डिफरेंट है। वो इसलिए कि जो उनके केस के अंदर हकायक सामने आए, उससे आने वाले वक्त में, बल्कि आज ही, ये पूरे का पूरा मुकदमा ही उधड़ गया है। उसको भी आपको बताते हैं क्योंकि वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग जहत है इस मुकदमे की। बहरहाल, जैसा मैंने आपको कहा कि फ़रख हबीब, असद उमर, उनके चालान पेश नहीं हुए, लेकिन इसमें इंटरेस्टिंग बरीयत ज़ैन कुरैशी साहब की भी हुई। उनको भी बरी किया गया इसके अंदर। फिर ख्याल कास्त्रो साहब को भी इसमें रिहा किया गया, बरी किया गया, क्योंकि वो उस दिन जेल में थे। ख्याल कास्त्रो को शायद सज़ा सुना देते, लेकिन इसलिए नहीं सुनाई कि वो उस दिन जेल में थे। जुनेद अफजल शाही, उन्हें 3 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई है। 10 साल के सीज़न में इनके ये चलें, शुक्र मनाएं। है तो बुरी बात ही, ज़ाहिर है इनको भी 3 साल की सज़ा ठोक दी, लेकिन चलें फिर भी शुक्र मनाएं कि 10 साल के सीज़न में 3 साल की सज़ा हुई है। अच्छा, इसमें जो एक और इंटरेस्टिंग जहत है वो ये है कि अली अमीन गंडापुर, आज गर्दिश कर रही थी खबरें हर तरफ के, अली अमीन गंडापुर को भी सज़ा सुना दी है। और जैसे ही सज़ा सुनाई, जो सूबाई काबीना है वो तहलील हो जाएगी, वो चीफ मिनिस्टर नहीं रहेंगे, तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी टूट जाएगी। लेकिन बाद में जो खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट जनरल हैं शाह फैसल, उन्होंने आकर टेलीविज़न पर बताया कि ये झूठ है। अली अमीन गंडापुर साहब का चालान इस अदालत में पेश नहीं हुआ था इस मुकदमे में, इसलिए जब चालान ही पेश नहीं हुआ था तो उस पर तो ट्रायल ही नहीं हुआ।
یا ان کی حد تک ٹرائل نہیں ہوا تو ان کو کوئی سزا نہیں سنائی گئی، وہ بالکل نااہل نہیں ہے، اور خیبر پختونخوا کی حکومت کو کچھ نہیں ہوا، وہ اپنی جگہ پر انٹیکٹ ہے۔ یہ انہوں نے آ کر پھر تفصیل لوگوں کو بتائی۔ تو یہ جو افواہ سازی تھی کہ علی امین گنڈا پور کو بھی سزا ہو گئی ہے اور خیبر پختونخوا کی حکومت فارغ ہو گئی ہے، یہ جھوٹ نکلی۔ یہ علی امین کو سزا ہوئی ہے، لیکن وہ اور علی امین صاحب ہیں، وہ علی امین گنڈا پور نہیں ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے کوئی اور ورکر ہیں جن کو اس میں سزا دی گئی۔ اب ذرا آ جائیے فواد چودھری کے واقعے پر، کیونکہ ان کا جو کیس ہے اس سے بہت ہی انٹرسٹنگ جہتیں نکل رہی ہیں۔ فواد چودھری نے اس کیس میں یہ ثابت کیا، یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ کانسپریسی کے لیے 3 مقدمے تھے۔ کچھ مقدمے تو 9 مئی والے دن کے تھے، 2، جن میں تھا کہ اسٹیٹ بینک پر ISI کے آفس پر حملے ہوئے۔ میرا نام بھی ویسے ان مقدموں کے اندر ہے، پاکستان میں ہوتے تو آج ہمیں بھی سزا ہوئی ہوتی، ظاہر ہے ملک سے باہر ہیں، ٹرائل کا حصہ نہیں ہے تو اس لیے سزا نہیں ہو سکی۔ بہرحال 2 مقدمے تو اس میں 9 مئی والے دن کے ہیں کہ حملے ہوئے، ایک مقدمہ 7 مئی کا بنایا ہوا ہے۔ 7 مئی کو یہ کہا گیا تھا کہ 9 مئی کی سازش 7 مئی کو تیار کی تھی۔ یاد کیجئے وہ حسام نامی کانسٹیبل جو لاہور میں جھوٹا نکلا تھا، جس نے کہا تھا کہ میں میز کے نیچے بیٹھ کر جب یہ سازش ہو رہی تھی تو میں نے سنا تھا۔ وہ ایک جھوٹا جعلی وٹنس جس نے کہا تھا میں پولیس والا ہوں، میں میز کے نیچے بیٹھا ہوا تھا جب اوپر یہ ساری سازش ہو رہی تھی، عمران خان صاحب بھی تھے، اور یہ تمام لوگ جن کو یہ آج سزا دی گئی ہے، ان تمام لوگوں کے نام اس نے دیے تھے۔ اب اس میں انٹرسٹنگ جو جہت ہے وہ آج فواد چودھری صاحب کے کیس میں سامنے آئی۔ انہوں نے عدالت کے سامنے یہ ثبوت رکھا کہ 7 مئی کو وہ اس میز پر نہیں بیٹھے ہوئے تھے جس کے نیچے یہ پولیس والا حسام تھا، بلکہ وہ تو اسلام آباد میں، اسلام آباد کلب میں منی بیک گارنٹی نام کی کوئی فلم یا ڈرامہ، اس کا وہاں پر پریمیئر ہو رہا تھا یا اس کا وہاں پر فنکشن ہو رہا تھا۔ فیصل قریشی جو ایکٹر بھی ہیں، پروڈیوسر بھی ہیں، انہوں نے اس کا اہتمام کیا ہوا تھا، اور فواد چودھری اس میں شامل تھے اسلام آباد کلب کے اندر۔ تو انہوں نے اس کی تصاویر بھی دیں، اور پھر یہاں تک کہ انہوں نے فیصل قریشی صاحب سے گواہی بھی دلوائی۔ ویسے شاباش دینی چاہیے فیصل قریشی صاحب کو بھی کہ انہوں نے اتنے مشکل حالات میں بھی ان کے لیے گواہی دے دی، یہ بھی اچھمے کی بات ہے۔ بہرحال عدالت میں فواد چودھری صاحب نے یہ ثابت کیا کہ میں اسلام آباد میں تھا۔ فواد چودھری صاحب لکی ہیں، ورنہ آج کل فیلڈ مارشل صاحب کا جب غصہ ہے تو وہ تو یہ بھی نہیں سنتے کون کہاں پر ہے۔ لیکن چلیں، وکیل بھی تھے فواد چودھری صاحب اور انٹیلیجنٹ بھی تھے، اور انہوں نے اپنا سارا یہ سسٹم گیدر کر کے سامنے بھی رکھا لوگوں کے، عدالت کے اسپیشلی، اور انہوں نے یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ وہ 7 مئی کو اس میز پر نہیں بیٹھے تھے جس کے نیچے حسام نامی کانسٹیبل بیٹھا یہ سب کچھ سن رہا تھا، اس لیے ان کو اس کیس میں سزا نہ دی جائے۔ یہ عدالت نے جو آپ کے سامنے پیج رکھ رہے ہیں، پوری تفصیل سے یہ واقعہ عدالت نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے فواد چودھری کے بارے میں کہا گیا، اور جواب میں فواد چودھری صاحب کیا کیا وٹنس پیش کر رہے ہیں، کس کس گواہ کو پیش کر رہے ہیں، اور کیا تفصیل ہے۔ تو فواد چودھری صاحب کو تو منی بیک گارنٹی جو ہے وہ بچا گئی۔ منی بیک گارنٹی ان کے پاس نہ ہوتی تو فواد چودھری کو بھی آج 10 سال سزا ہوئی ہوتی۔ تو فیصل قریشی اور منی بیک گارنٹی نام کا ڈرامہ یا مووی جو تھی، اس نے فواد چودھری کو بچا دیا، اور عدالت نے کہا کہ اس سے یہ ثابت ہوا کہ فواد چودھری کی حد تک یہ الزام غلط ہے۔ اب جو فوجداری مقدمات ہیں ان کا ایک اصول ہے، اگر ایک گواہ عدالت میں گواہی دیتا ہے اور اس کی گواہی کا کچھ حصہ، آدھا حصہ، پونا حصہ، کوئی بھی حصہ اس کا جھوٹا ثابت ہو جاتا ہے، تو پھر یہ عدالتی مسلمہ اصول ہے کہ اس گواہ کی ساری گواہی ہی جھوٹی تصور کی جاتی ہے۔ اب جو حسام نامی کانسٹیبل ہے، اس کا یہ جھوٹ عدالت کے اندر یہاں ہو گیا کہ فواد چودھری وہاں نہیں بیٹھے ہوئے تھے، یہ اب عدالت نے خود مان لیا اس مقدمے کے اندر۔ تو اس کا مطلب ہے کہ حسام نامی اس کانسٹیبل کی جو گواہی ہے وہ جھوٹی ہے۔ اب یہ ذہن میں رکھیے کہ اسی گواہی پر اس نے لاہور میں بھی سزائیں دلوائی، ہر مقدمے میں سزائیں دلوا رہا ہے، کیونکہ ہر جگہ پر جو مقدمے ہوئے ہیں اس میں کانسپریسی کا مقدمہ بھی شامل ہے۔ تو یہ جو سازش کا مقدمہ 7 مئی کو سازش اور 9 مئی کو واقعہ ہوا، تو 7 مئی کا یہ جو حسام سٹار ان کا وٹنس ہے، یہ اب جھوٹا ثابت ہو گیا، اور فواد چودھری صاحب کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے دفاع میں جو چیزیں پیش کی ہیں اس سے یہ حسام نامی کانسٹیبل جو ہے وہ آج جھوٹا ثابت ہوا، اور دوسرے لفظوں میں یہ جو کانسپریسی کا پورا مقدمہ ہے وہ دبردوس ہو گیا، زمیں بوس ہو گیا۔
जैसे मैंने आपको कहा कि फौजदारी मुकदमे में आधी गवाही या कुछ हिस्सा भी गवाही का झूठा निकल आए तो पूरी गवाही ही नहीं मानी जाती। तो आज एक तो हसाम नामी स्टार गवाह जो है वो फारिग हो गया, जिसका मतलब है पूरे का पूरा केस फारिग हो गया। इसके बाद ख्याल कास्त्रो साहब पर ट्रायल चलाया जा रहा था, वो जेल में थे, उन्होंने वो साबित कर दिया। जैसे मैंने पहले आपको बता दिया कि फ़रख हबीब, असद उमर साहब पार्टी से क्योंकि अलहदा हो चुके थे, उनका चालान पेश नहीं हुआ। जैन कुरैशी साहब को बरी किया गया है इस मुकदमे के अंदर। अच्छा, इसके बाद मैंने आपको जो गंडापुर साहब है उनका भी बता दिया कि उनका चालान पेश नहीं हुआ था। इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, 108 मुजरमान को सज़ा दी गई है और जो जज जावेद इकबाल शेख है उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात कही है। शायद अदालती तारीख में यह भी लतीफ़ा अपनी तरह का आप ही होगा। उन्होंने कहा है कि लोग ज़्यादा हैं, इसलिए एक एक शख्स का रोल डिफाइन नहीं किया जा सकता। जो फौजदारी मुकदमे होते हैं उसमें जब आप किसी को सज़ा देते हैं तो आप उसके किरदार को मुतय्यन करते हैं। आप कहते हैं कि ये शख्स यहाँ खड़ा था, इसने इस आले के साथ, इस डंडे के साथ या इस तरीके से इसने जुर्म में शिरकत की, इस जुर्म का इसने इर्तकाब किया, इतने जुर्म का इर्तकाब किया और उसके तहत इसे ये सज़ा दी जाती है। अगर ये तमाम चीज़ें शामिल ना हों तो फिर भी वो शख्स बरी हो जाएगा, क्योंकि आपने उसकी हद तक ये चीज़ डिफ़ाइन ही नहीं की कि उसने जुर्म क्या किया। अब क्योंकि ऊपर से प्रेशर था जावेद इकबाल साहब के ऊपर के सज़ाएँ देनी है और थोक में देनी है, इसी को थोक में कहा जा सकता है, 108 सज़ाएँ। तो जज साहब भी बेचारे आखिर पर हाथ खड़े कर गए। वैसे आज ज़हन में रखिए कि जज साहब ने भी बॉल ही उठाए हुए थे, वो जो उधर मुजस्समा नहीं लगा हुआ था इस्लामाबाद के अंदर, तो जज साहब बेचारे मुकदमा तो लिख नहीं सकते थे क्योंकि दोनों हाथों में तो वो गेंद थे, वो जो इस्लामाबाद में गेंद थे ना, वो जो उठाए हुए थे, वो जज साहब ने उठा के रखे हुए थे ऐसे। अब जब अगर ऐसे उठाए हो तो आप बताएं फैसला कैसे लिखेंगे? फिर आप कहेंगे फैसला कैसे आया? वो तो पीछे से उन्होंने भिजवा दिया ना, जब बाल पकड़वाए तो उन्होंने जज साहब को वो फैसला लिख के पकड़वा दिया। वो मैं बॉल की बात कर रहा हूँ, वो जो इस्लामाबाद के अंदर लगे हुए थे, एक यादगार लगी थी जो बाद में तोड़ दी गई थी। अब मुझे ये नहीं पता कि वो पूरी यादगार तोड़ी गई थी या बॉल्स भी तोड़े गए थे, क्योंकि वो यादगार तोड़कर तो ज़मीन बोस कर दी गई थी और वहाँ कंक्रीट पड़ा हुआ था, लेकिन मुझे खबर आई थी कि उसमें से बीच में से कोई बॉल्स को उठाकर ले गया। बाकी वो जो हाथ थे वो तोड़ दिए गए थे। अच्छा, हाथ अक्सर सियासतदानों के, जजों के, बेचारों के ही तोड़े जाते हैं, आपको पता है, तो वहाँ भी मेरा ख्याल ऐसे ही हाथ तोड़े गए। खैर, वापस आते हैं तो जज जावेद इकबाल शेख साहब ने कहा कि बंदे क्योंकि ज़्यादा थे, हर एक का रोल डिफाइन करना मुमकिन नहीं था, इसलिए हमने फिर एक बंदे के गुनाह पर सबको सजा सुना दी। आपको मजाक लग रहा होगा, ये जज साहब ने फैसले में लिखा है कि बंदे ज्यादा थे, हर एक का रोल डिफाइन करना मुमकिन नहीं था, इसलिए जो एक ने गलती की है उसी में सब ने इर्तकाब किया तो सजा दे दी। अब ये फौजदारी के मुकदमात के बुनियादी असूलों के खिलाफ है। इसका मतलब ये है कि आने वाले वक्त में जब ये किसी भी सीरियस, ये कॉमेडी से निकल के सीरियस अदालत में जाएगी तो एक तो हसाम गवाह झूठा साबित हो गया, एक ये जो बातें सारी की सारी हैं ये गलत निकली, तो अब ये मुकदमा फारिग, आप समझिए सज़ाएं तो दी हैं लेकिन ये मुकदमा फारिग, ये सज़ाएं टिक नहीं सकती जब भी कभी ये सीरियस किसी भी अदालत के अंदर जाएंगी। अब चलते हैं अगली तरफ, इसका कुछ जो पॉलिटिकल पहलू है अब उस पर भी बात कर लें, क्योंकि एक तो इसकी अदालती पहलू तो जाहिर है पॉलिटिकल पहलू में से ही निकलता है। इससे पहले आपको पता है कि जो अहमद खान भच्चर हैं, जो सूबाई असम्बली में हमारे अपोजिशन लीडर हैं, पीटीआई के अहमद चट्ठा, डॉक्टर यास्मीन राशिद और मियां महमूद रशीद, ये इनको तो पहले ही सज़ाएं दी जा चुकी हैं, 10-10 साल की लाहौर में दी जा चुकी हैं। आज शेख रशीद साहब के भतीजे शेख राशिद शफीक, उनको भी यहाँ 10 साल की सज़ा दे दी गई है। शेख रशीद ने अपने एक बयान में, वीडियो बयान में कहा कि भाई हमारा फैसलाबाद की सियासत से क्या लेना देना, हमें क्यों आप सज़ा दे रहे हैं। बहरहाल उनको भी सज़ा दी गई है। अब इसका जो सियासी पहलू है वो ये है कि आज बैरिस्टर गौहर साहब ने इन सज़ाओं के बाद एक ऐलान किया है। उन्होंने एक पॉलिटिकल, ज़ाहिर है आज एक गैदरिंग भी थी, उसके बारे में अगले व्लॉग में बताएंगे, लेकिन बहरहाल उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वहाँ पर उन्होंने ये कहा कि अब ये सिस्टम इस तरीके से चलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। हमने बड़ी कोशिश की है लेकिन सिस्टम हमें मज़ीद इस तरह से चलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। गौहर खान साहब ने कहा है
کہ یہ سسٹم آپ کو مبارک ہو، اب کوئی ڈائلاگ نہیں ہوگا اور یہ سسٹم ایسے نہیں چلے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی اور کور کمیٹی یہ آپشن عمران خان صاحب کے سامنے رکھے گی اور ان سے پھر فیصلہ کروائے گی کہ کیا ہم نے واپس پارلیمنٹ میں جانا ہے، یا اب ہم نے پارلیمنٹ میں واپس نہیں جانا، یا اب ہم نے صرف احتجاج کرنا۔ اس کا فیصلہ تحریک انصاف جلد کرے گی۔ اچھا، اب ذہن میں رکھیے کہ عمران خان صاحب کئی دفعہ جیل میں سے یہ کہہ چکے ہیں، یاد کیجئے ان کی سٹیٹمنٹس، یاد کیجئے کہ میں اپنے ممبران کو کہوں گا کہ یہ پارلیمنٹ مت کھیلیں، احتجاج کریں۔ پارلیمنٹ کے اندر اگر آپ یہ تقریریں کریں گے اور پارلیمنٹ کھیلیں گے تو اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا۔ یہ یاد کیجئے عمران خان صاحب ایک سے زیادہ بار کہہ چکے ہیں۔ اب آپ کو یاد کرنا پڑے گا کہ جس دن مخصوص نشستیں چھینی گئی تھیں تو ہم نے بھی آپ کے سامنے ایک یہی تجویز رکھی تھی کہ اب تحریک انصاف کو ان اسمبلیوں سے باہر آ جانا چاہیے۔ ظاہر ہے میں نے کہا تھا یہ میری ذاتی رائے ہے، اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو اس پر جو ہے وہ اعتراض بھی ہوگا، اور بہت سارے لوگ کہیں گے کہ وہ تب آپ نے اسمبلیاں چھوڑی تھیں پنجاب کی اور کے پی کی 90 دن میں الیکشن کے لیے، تب آپ نے غلط کیا تھا، اب آپ پھر غلط کریں گے۔ دیکھیے، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ہر وقت سیاسی حالات ایک جیسے نہیں ہوتے۔ ایک فیصلہ ایک وقت میں اگر درست نہ ہو یا ویسے رزلٹ نہ لے کے آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہی فیصلہ ہمیشہ ویسے ہی رزلٹ آئے گا یا ہمیشہ وہ درست نہیں ہوگا۔ جس دن مخصوص نشستیں چھینی گئی تھیں، میں نے اس دن کہا تھا کہ اب اس سسٹم میں تحریک انصاف کو اور کچھ نہیں مل سکتا۔ سسٹم کے اندر رہ کے اسے لیجیٹمیسی دے کر تحریک انصاف کا زیادہ نقصان ہے۔ اس کے علاوہ پھر ایک تقسیم بھی ہے، ایک وہ ورکر جو جیلیں کاٹ رہے ہیں، ایک وہ ورکر جو سڑک پر ہیں، ایک وہ ورکر جو پارلیمنٹ میں ہیں۔ تو اکثر اوقات حالانکہ پارلیمنٹ میں جو بیٹھے ہیں وہ بھی تو خوش نہیں ہیں، ان کے ساتھ بھی تو برے ہی حالات ہیں، لیکن باہر والا سمجھتا ہے وہ اچھے ہیں۔ تو ایک کائنڈ آف ایک پیج پہ نہ ہونے والی بھی ایک فیل آتی ہے۔ ذاتی میری رائے ہے۔ تو میں نے کہا تھا کہ اگر پارلیمنٹ سے باہر آئیں گے تو پھر سب جت کر مل کر تمام کے تمام جو ہیں وہ پروٹیسٹ کی طرف سوچیں گے، کیونکہ پھر ہر شخص کی اپنی بقا ہوگی۔ عمران خان کا کاز تو ہے، پارٹی کا تو ہے، لیکن پھر ہر شخص کا اپنا ذاتی انٹرسٹ بھی ہوگا۔ جو پارلیمنٹ میں ہوگا اور نکل آئے گا وہ دوبارہ پارلیمنٹ میں جانا چاہے گا، اس لیے پارلیمنٹ سے نکل آنا چاہیے۔ یہ ہم نے جس دن مخصوص نشستوں کی بات ہوئی تھی اس دن کی تھی۔ آج گوہر صاحب نے بھی وہی بات کی ہے، مبارک ہو۔ جو سب سے پہلے خان صاحب نے بات کی، اس کے بعد اور بھی لوگوں نے بات رکھی ہوگی، میں نے بھی رکھی تھی، آج گوہر خان صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں، ہم پھر ریپیٹ کریں گے۔ اس سسٹم میں تحریک انصاف کو اب اور کچھ نہیں۔ تو پھر آپ کہیں گے حل کیا ہے؟ دیکھیے، حل اس کا ایک تو کوئی اوور نائٹ کچھ نہیں ہے۔ جب بھی کوئی ڈکٹیٹر آتا ہے، اب یہ بات تو طے ہے کہ مارشل لا ڈکلیئرڈ نہیں ہے، لیکن ملک میں مارشل لا یا عاصم لا ہے، تو فیلڈ مارشل صاحب ایک ضیاء الحق کی طرح، مشرف کی طرح اس وقت اپنا سکہ جمائے بیٹھے ہیں اور ملک کے اوپر مارشاء اللہ لگائے بیٹھے ہیں۔ اب یاد کیجئے، جب بھی مارشاء اللہ لگتا ہے تو وہ کوئی ایک دن، 2 دن، سال، 2 سال، 3 سال میں نہیں ختم ہوتا، تھوڑی لمبی ریس ہوتی ہے، تھوڑی لمبی جستجو ہوتی ہے۔ اب ہم اپنے آپ کو دھوکے تو دے نہیں سکتے، یہ لڑائی لمبی ہے۔ اس کے لیے آپ کو وہ تمام کام کرنے پڑیں گے جو ایک ڈکٹیٹرشپ کے اندر کیے جاتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ جو اب جیسے انہوں نے کہا ہے کہ فیصلہ پارٹی کی جو فورمز ہیں وہ کریں گے، ظاہر ہے، اور پھر وہ عمران خان صاحب کے سامنے رکھیں گے اور پھر عمران خان صاحب حتمی فیصلہ کریں گے، تو ہوگا تو وہی۔ دیکھتے ہیں کہ اب یہ کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ میری رائے اس میں بڑی کلیئر ہے کہ چھوٹی چھوٹی بے شک تحریکیں چلیں۔ میں نے جیسے کہا کہ ہو سکتا ہے مہینے کے اندر رزلٹ نہ آئیں، 6 میں نہ آئیں، سال میں نہ آئیں، ہو سکتا ہے یہ لمبا پروسیس ہے جو کہ لگ رہا ہے، لیکن سسٹم کے اندر رہتے ہوئے جتنا آپ اندر رہیں گے اتنا آپ کو یہ توڑیں مروڑیں گے، اتنا آپ کو یہ کمزور کریں گے، اتنا آپ کے اندر ڈیوائیڈ کریں گے، اتنا آپ کے اندر چیزیں خراب کریں گے۔ اس لیے مہینہ پہلے جو گزارش کی تھی وہ آج بھی ہم کریں گے کہ اس سسٹم کے اندر اب تحریک انصاف کو کچھ نہیں مل سکتا۔ اب تو خیر ہم نے کیا درخواست کرنی ہے، یہ تمام لوگ جنہیں 10-10 سال کی سزا دی ہے انہیں ویسے ہی پارلیمنٹ سے فارغ کر دیا جائے گا۔ پہلے آپ کو پتا ہے سینیٹر اعجاز چودھری صاحب کی نشست پر تو اب الیکشن کا اسکیجول بھی جاری کر دیا گیا ہے، تو ان تمام لوگوں کو ویسے ہی ڈی سیٹ کر دیا جائے گا۔ تو وہی ہو گیا جو ہم نے مہینہ پہلے کہا تھا۔ اگر تب خود کیا جاتا تو میرے خیال میں یہ پھر ایک اور بھی آرگومنٹ ہے کہ جی اچھا ہے یہ کر رہے ہیں اور یہ اپنے منہ پہ اور کالک مل رہے ہیں، تو یہ جج بہتر آپ ہیں اور تاریخ ہوگی، ضروری نہیں کہ میری رائے
حتمی ہو اور درست ہو، تاریخ جج کرے گی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا۔ ایک اور آج کے دن کے لیے اہم بات کہ آج جولائی کی 31 تاریخ تھی۔ آج ہی کے دن عدالت نے مشرف کے مارشل لاء کو غلط قرار دیا تھا، غیر آئینی قرار دیا تھا، اور انہیں آئین توڑنے پر غداری کا مرتکب قرار دیا تھا۔ تو یہ آج آپ یہ بھی کہہ لیں کہ واپس اگلوں نے سیاستدانوں سے بدلہ بھی لیا ہے۔ 31 جولائی کو ہی مشرف کو سزا سنائی گئی تھی۔ آج 31 جولائی اس فیصلے کی سالگرہ کے دن انہوں نے ایک بڑی سیاسی جماعت کی تقریباً تمام لیڈرشپ کو سزا سنا دی۔ تو آپ دوسرے لفظوں میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے آج اس چیز کا بھی ایک قسم کا بدلہ کہہ لیں، آپ نے کہنا ہے، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس کی یاد تازہ کی ہے، یا جو بھی آپ اس کے اندر سے چیز نکالنا چاہتے ہیں، لیکن آج انہوں نے 31 جولائی کی یاد تازہ کی ہے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔